अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ हामिद मीर। नाज़रीन, दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, उन्हीं पे बात करेंगे। नाज़रीन, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान है, उनका कहना है कि 1.25 साल से हम मुज़ाकरात की कमेटी बनाए बैठे हुए हैं, मगर एस्टेब्लिशमेंट में से किसी ने राब्ते नहीं किया, किसी से राब्ता नहीं हुआ। नाज़रीन, उसके अलावा जो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार हैं, उन्हें पाकिस्तान का डिप्टी वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दिया गया है। इन्हें डिप्टी वज़ीर आज़म क्यों मुकर्रर किया गया है, इनके पास क्या इख्तियारात हैं और किस कानून के तहत इन्हें डिप्टी वज़ीर आज़म बनाया गया है। नाज़रीन, उसके अलावा वज़ीर आज़म पाकिस्तान और जो डायरेक्टर IMF है, उनकी मुलाकात हुई है। मुलाकात में क्या बातचीत हुई है और जो पाकिस्तान एक बड़ा IMF से प्रोग्राम लेने जा रहा है, क्या IMF पाकिस्तान को वो प्रोग्राम देने भी जा रहा है या नहीं जा रहा। चूँकि हाल ही में पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात मज़ीद मजबूत हुए हैं, उनके दरमियान कुछ मुआहदे हुए हैं, जिस पर अमेरिका ने एक बयान जारी किया था कि जो भी ईरान के साथ अपने ताल्लुकात अच्छे करेगा, मजबूत करेगा, उसको अमेरिका की जो पाबंदियां हैं उसका सामना करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी तर्जुमान है रऊफ हसन, उन्होंने कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के लिए कल भी तैयार थे, आज भी तैयार है और आइंदा भी तैयार रहेंगे। उन्होंने कहा कि एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के लिए हमने 1.25 साल हो गया एक कमेटी बनाई हुई है, लेकिन उस पर कोई पेशरफ्त नहीं हुई। हम एस्टेब्लिशमेंट से तो ज़रूर जो है वो डील करना चाहते हैं, ज़रूर बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन हम सियासी जमातों से बातचीत नहीं करना चाहते। और सियासी जमातों में भी इन जमातों यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM, इनसे मुज़ाकरात नहीं करना चाहते। चूँकि इन्होंने हमारा मैंडेट चुराया है तो इनसे हम कोई बातचीत नहीं करेंगे। दीगर जितनी भी सियासी जमातें हैं उनसे हम बात कर सकते हैं और हमारा 6 जमाती इत्तेहाद इस बात का सबूत है कि हम सियासी जमातों से बात करने के लिए तैयार हैं। और उन्होंने कहा कि हुकूमती जमातें मुज़ाकरात में संजीदा हैं तो पहले हमारा मैंडेट वापस करें, एस्टेब्लिशमेंट से अपने लिए कुछ नहीं मांगेंगे, उन्हें यह बताने के लिए मुज़ाकरात करेंगे कि इनका कोई सियासी किरदार नहीं होना चाहिए और सब इदारों को अपनी आइनी हदूद में रह के काम करना चाहिए। ये बात इन्होंने की। और उसके अलावा जो शहरयार अफरीदी हैं, उन्होंने भी गुज़िश्ता रोज़ गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम सिर्फ आर्मी चीफ और DG ISI के साथ मुज़ाकरात करेंगे। इमरान खान का भी यही कहना था और इमरान खान ने अपनी पार्टी को गो अहेड भी दे दिया है। अब बड़ी दिलचस्प बात हुई कि जो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार हैं, उन्हें डिप्टी वज़ीर आज़म यानी नायब वज़ीर आज़म का ओहदा दिया गया है। तो शहबाज शरीफ ने इसहाक डार को पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म का जो नुमाइशी ओहदा है वो क्यों दिया है। सोशल मीडिया पे इस पे बहस छिड़ गई है कि ये किस कानून के तहत किया गया है। तो हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि इस पे जो माहिरीन है उनका क्या कहना है, इस पे आइन और कानून क्या कहता है। तो इतवार को आज जो है कबीना डिवीज़न की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसके मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सेनेटर इसहाक डार को फौरी तौर पर ताहुक्म सानी जो है मुल्क का नायब वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दिया है। इस वक्त जो सेनेटर इसहाक डार हैं और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं, वो सऊदी अरब में मौजूद है, जहाँ वो आलमी इक़्तिसादी फोरम के ख़ुसूसी इजलास में शिरकत कर रहे हैं। और नाज़रीन, ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा नहीं हुआ कि किसी को डिप्टी PM बनाया गया है। इससे पहले माजी में भी एक मिसाल मिलती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में चौधरी परवेज़ इलाही को डिप्टी PM बनाया गया था। और जब उन्हें डिप्टी PM बनाया गया था तो उस वक्त उनके पास कोई इख्तियारात नहीं थे। आप समझ लेंगे किसी बंदे को राज़ी करने के लिए जो ओहदा दिया जाता है। 2012 में जो चौधरी परवेज़ इलाही हैं उनको डिप्टी वज़ीर आज़म बनाया गया था। लेकिन अगर हम जो मौजूदा हमारे वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार हैं उनको जो डिप्टी PM बनाया गया है, उनके इख्तियारात की बात करें तो ताहाल जो कबीना डिवीज़न से जारी होने वाला नोटिफिकेशन है उस पर वाज़े तौर पर यह नहीं लिखा हुआ कि जो नायब वज़ीर आज़म है उनके पास कोई इख्तियार होगा कि नहीं होगा। व्यूअर्स, उसके अलावा जो आइनी माहिरीन है उनका यही कहना है कि पाकिस्तान के आइन में जो नायब वज़ीर आज़म के ओहदे का कोई जिक्र नहीं मिलता और पाकिस्तान में पार्लिमानी सियासत पर नज़र रखने वाली जो तंजीम फाफन है उनका कहना है कि ये एक नुमाइशी सा ओहदा होता है। और हालिया तारीख में हमें इसकी मिसाल भी मिलती है जब चौधरी परवेज़ इलाही को इस मनसब पर फाइज किया गया। तो ये एक इनफॉर्मल पोजीशन है और एक एग्जेक्टिव आर्डर है जो वज़ीर आज़म के हुक्म के ज़रिए वजूद में आया है। तो इसके अलावा जो पिलडैट के सरबराह है अहमद बिलाल महबूब, उनका भी यही कहना है कि ये एक नुमाइशी ओहदा है, इसके पास कोई इख्तियारात नहीं होते और आइन में भी ऐसा कोई ओहदा मौजूद नहीं है। तो इस पर जो सियासी तज्ज़िया कार हैं जो आरफा नूर है वो कहती हैं कि इसहाक डार
نون لیگ میں ایک طاقتور شخصیت ہیں. انہوں نے کہا کہ آپ ان کے طاقتور ہونے کا اندازہ اس بات سے لگا لیجئے، پچھلی پی ڈی ایم گورنمنٹ میں وہ پاکستان میں نہیں تھے، وہ لنڈن میں تھے، اور جو ملک کے اس وقت کے وزیر خزانہ تھے مفتاح اسماعیل، ان کو ان کے کہنے پر ہٹایا گیا. تو وہ اس قدر جو ہے وہ اپنی طاقت رکھتے ہیں، اپنا ایک تشخص رکھتے ہیں. اس کے علاوہ چند ایک جو سیاسی اکابرین ہیں اور سیاسی رہنما ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ عہدہ اسحاق ڈار کو راضی کرنے کے لیے دیا گیا ہے، چونکہ پچھلی 3-4 حکومتوں میں جو اسحاق ڈار ہیں وہ بطور وزیر خزانہ آتے رہے ہیں. چونکہ اس وقت وہ وزیر خزانہ نہیں بن سکے، ان کو خوش کرنے کے لیے بھی ایک عارضی عہدہ دیا گیا ہے. اور چند ایک لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ نواز شریف کسی بھی فیصلے پر پہنچنے سے پہلے اسحاق ڈار سے مشورہ ضرور کرتے ہیں، ان کے بغیر وہ کوئی بھی آگے بات نہیں بڑھاتے. اور جو تجزیہ نگار سلمان غنی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ اسحاق ڈار ماضی میں نواز شریف کی حکومتوں میں ہمیشہ معتبر رہے ہیں، اور جب بھی نواز شریف کوئی فیصلہ لیتے ہیں تو وہ اسحاق ڈار سے ضرور مشورہ کرتے ہیں. ناظرین، جو چند ایک تجزیہ کار ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ فیصلہ شہباز شریف کا نہیں ہے، بلکہ پیورلی یہ جو فیصلہ ہے یہ نواز شریف کا فیصلہ ہے. اور جو عارفہ نور ہے ان کا کہنا ہے کہ اس فیصلے کے پیچھے 2 وجوہات ہو سکتی ہیں. اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ نہیں بنایا گیا، اس لیے شاید انہیں خوش کرنے کے لیے بھی نائب وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے. اور مزید انہوں نے کہا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نواز شریف کو لگا ہو کہ اسحاق ڈار بطور نائب وزیر اعظم کابینہ میں ان کی اچھی طرح سے نمائندگی کر پائیں گے، تو اس لیے انہیں نائب وزیر اعظم بنایا گیا ہو. چونکہ جو اسحاق ڈار ہیں وہ نواز شریف کے سمدی بھی ہیں. اور چند ایک لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ شہباز شریف نے اسحاق ڈار کو نائب وزیر اعظم بنا کر اس تاثر کو رد کرنے کی کوشش کی ہے کہ نواز شریف یا شہباز شریف میں کوئی اختلاف باقی ہے. تو ناظرین، اس میں جو کرکس ہے وہ یہی ہے کہ ان کو فی الحال جو یہ عہدہ دیا گیا ہے یہ ایک نمائشی عہدہ ہے. تاحال اس کی کوئی جو اختیارات ہیں وہ واضح نہیں کیے گئے کہ ان کے پاس اختیارات کیا ہوں گے، کیا یہ اجلاس کو چیئر کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے، چونکہ آئین میں بھی اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور اس طرح کوئی عہدہ موجود نہیں ہے. تو جتنے بھی کانسٹیٹیوشن ایکسپرٹس ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ اس پہ تب تک کوئی بات نہیں کی جا سکتی جب تک اس پہ کوئی پراپر نوٹیفیکیشن سامنے نہ آ جائے یا کوئی سٹیٹمنٹ سامنے نہ آ جائے. ناظرین، اس کے علاوہ وزیر اعظم پاکستان سعودی عربیہ میں ہے اور وہاں پر ان کی جو IMF کی ڈائریکٹر ہیں ان سے ملاقات ہوئی، اور وزیر اعظم شہباز شریف کی عام انتخابات کے بعد پہلی دفعہ ان سے ملاقات ہوئی ہے. اور اس ملاقات میں انہوں نے جو پاکستان کو پہلے $3.1 بلین کا ایک پیکج ملا تھا، اس کی ایک قسط باقی رہ گئی ہے جو ہمیں مل جائے گی. اس کے بعد جو پاکستان کو ایک بڑا پروگرام چاہیے $8 بلین کا، اس سے متعلق بات چیت کی ہے. ناظرین، یاد ہے کہ گزشتہ دنوں جو ایرانی صدر ہیں وہ وفد کے ہمراہ پاکستان کے دورے پر تھے، اور جو امریکہ کا ایک سٹیٹمنٹ آیا تھا انہوں نے کہا تھا کہ جو بھی ایران کے ساتھ اپنے تعلقات بڑھائے گا اس پر ہم سینکشنز لگا دیں گے. لیکن تاحال جو ہے امریکہ نے اس پہ کوئی سینکشنز تو نہیں لگائیں. لیکن جو موجودہ صورتحال ہے اور جو ایکسپرٹس ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ جب پاکستان اب $8 بلین کے پروگرام کے لیے IMF کے پاس جائے گا تو انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور انہیں یہ جو پیکج ہے یہ حاصل کرنے میں مشکل ہوگی، چونکہ آپ نے ڈائریکٹلی جو ہے امریکہ کو ایک شٹ اپ کال دی ہے، تو اس طرح یہ چیزیں مشکل ہو جائیں گی. تو جو IMF کی ڈائریکٹر ہیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کو نمایاں مشکلات کا سامنا ہے اور مستقبل قریب میں بھی انہیں یہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے معیشت کی وجہ سے اور دیگر وجوہات کی وجہ سے. تو ناظرین، اگر ہم ایک اوورال بات کریں تو پاکستان تحریک انصاف اس بات پر تو اب فل فلیج راضی دکھائی دیتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ان سے بات کرے عمران خان کے گو اہیڈ کے بعد بھی، اور اب تو ان کے جتنے بھی لوگ ہیں، آفیشیلز ہیں، پارٹی آفیشیلز ہیں، وہ ٹی وی پروگرامز میں آ کے یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم بات کرنے کو تیار ہیں، کوئی ہم سے بات نہیں کر رہا ہے. یہ 7 سال سے کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں، تو یعنی کہ اب یہ چاہتے ہیں کہ انہیں گرین سگنل ملے، اور بیک اینڈ سے بیک ڈور سے انہیں ابھی شاید کوئی گرین سگنل مل نہیں رہا. حالانکہ بات یہ کسی ایک میز پہ ہی طے ہونی ہے، تو اس کے بعد ہی یہ چیز آگے چلیں گی. اب ایسا ممکن نہیں ہے کہ اچانک کوئی ایک ایسی ڈیل طے کر دی جائے جس کے بعد انہیں پھر اس چیز کا خمیازہ بھگتنا پڑے، چونکہ جو ہمارے چیف آف دی آرمی سٹاف ہیں وہ پاکستان کی معیشت کو بہتر اور بہترین طریقے سے لے کر چلنے کا عزم رکھتے ہیں، اور وہ اس میں بھرپور کوششیں بھی کر رہے ہیں، اور ایکسپرٹس کا بھی یہی کہنا ہے. اور شہریار افریدی نے بھی کل یہی بات کی تھی کہ وہ مذاکرات کے لیے صرف DGISI اور چیف آف دی آرمی اسٹاف کی طرف دیکھتے ہیں اور کسی کی طرف نہیں دیکھتے. بلا شبہ وہ پاکستان تحریک انصاف ڈیل کی منتظر ہے کہ انہیں کب ڈیل دی جاتی ہے. اور اس کے علاوہ اسحاق ڈار کے پورٹ فولیو میں ایک اور عہدے کا اضافہ ہو گیا ہے.
اب یہ تو جب وزیر اعظم پاکستان واپس آئیں گے تو وہی اس چیز کو واضح کریں گے یا پھر ان کے اسپوکس پرسن ہی واضح کریں گے کہ اسحاق ڈار کے پاس کون سے اختیارات ہوں گے. اس کے علاوہ پاکستان کو جو نیا پیکج چاہیے آئی ایم ایف سے اس کے لیے انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. چونکہ ایران کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہو گئے ہیں تو امریکہ کو ہم نے ڈائریکٹلی نہ کی ہے تو صورتحال تو تھوڑی بہت خراب ہوگی اور ہو سکتا ہے کہ مائٹ بھی پاسبل ہمیں اگلا پروگرام لینے میں مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے. تو ناظرین آج کی نیشنل بڑی خبریں یہی تھی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے کائنڈلی آپ ہمارے چینل اور پیج کو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آپ کا فیڈ بیک ہم تک پہنچ سکے. مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیں. تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.